ڈپارٹمنٹ جناب نور نبی صاحب احمد و صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا صاحب الجلال و سید البشر من وجه کلمه لقد نزل لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد الخدا بزرگ کوئی قصائی نہیں بلغ اللہ بکماله کاشف الدجا بجماله حسن جمیع خصاله صلو علیہ والے ہی والے بول احترام نہایت شفیق اور محبت کرنے والے انسان ڈاکٹر ایاز نبی صاحب کینٹر سرجن آر ایس سی جگہ منڈی اور میری جملہ میڈیکل آفیسر صاحبان میرے ڈیئر کولیگس آل سٹاف تمام کو میری طرف سے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز حاضرین کرام، سب سے پہلے اللہ پاک کا بے حد شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنی توفیق سے اور آپ کی رفاقتوں سے اللہ پاک نے ہمیں ملازمت کا سلسلہ بآسن طریقے سے پورا کرنے کی توفیق دی، اور اس کے بعد آپ سب لوگوں کا بے حد شکر گزار ہیں جنہوں نے ہم جیسے لوگوں کی اتنی خوبصورت قریب کا انعقاد کر کے ہماری یوم خلافت افزائی کی۔ ہم آپ سب لوگوں کا تہ دل سے شکر گزار ہیں۔ پیارے دوستو، ہماری سروس کا آغاز 1984 سے ڈی ایچ کیو اسپتال بہاڑی سے، اور وہاں میں نے 7 سال کا عرصہ گزارا 1992 تک۔ اسی طرح یہ سفر آہستہ آہستہ بورے والا کی طرف سے آیا اور ٹی ایچ کیو میں 92 سے لے کر 96 تک میں نے بورے والا میں سر، اور میں نے اپنی سروس خدمات انجام دی، اور اس طرح 1 سال کا جو عرصہ 1996 کا تھا وہ ضلع بہاڑی اور ضلع سہیوال اور ضلع پاک، 1 سال کا عرصہ اس طرح گیا۔ تو پیارے دوستو، 1997 سے لے کر آج تک یہ تقریباً 25 سال کا عرصہ آپ لوگوں کے ساتھ میں نے گزارا گگو میں آ رہی تھی۔ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ اپنی ڈیوٹی کو آسن طریقے سے نبھاؤں اور کسی کی دل آزاری نہ کروں، لیکن تقاضا بشریت اگر مجھ سے کوئی کوتاہی غلطی کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس کے لیے ہم معافی کے طلبگار۔ پیارے دوستو، میں کیونکہ کافی ٹائم ہو چکا ہے، اس شعر کے ساتھ بابا خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھنے والی سرکار نے ایک شعر میں پورے دریا کو کودنے والا، تو مختصر ایک میں شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا، وہ ہے: کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، ہے پنجابی اور بڑا معرفت دشن، کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی گرم ریت تے تھل چلیا۔ حاضر نے محفل، کوئی بھول گیا مقصد آمن دا، کوئی بھول گیا مقصد آمن دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا، غلام فریدا اسی سارے مہمان ہیں، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا۔ اسی شعر کے ساتھ میں محبت کے ساتھ دل کیا تھا گہرائیوں سے یار صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں اور ملازمت سے خیر بات کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔